अजीज़ान ग्रामी, खुदावंद यसु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में खुदा का खादिम फरियाद गिल आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग लॉगोस टीवी। आपसे मैं दरख्वास्त करता हूं, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, आपकी यही मोहब्बत होती है, और लाइक शेयर कमेंट्स भी कर दिया करें। खुदा आप सबको बरकत दे। खुदा के लोगों, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल किया गया है रोबीना सादिक की तरफ से, जिनका ताल्लुक लाहौर से है। उन्होंने कहा है, एक आयत दी है कि उसकी तशरीह की जाए, और वो आयत मुकद्दस लूका तबीब की इंजील उसका 16वां बाब और उसकी 9वीं आयत है, यानी वर्स नंबर 9, जहाँ पे लिखा है, और मैं तुमसे कहता हूँ कि नाराज़गी की दौलत से अपने लिए दोस्त पैदा करो, ताकि जब वो जाती रहे तो ये तुमको हमेशा के मस्कनों में जगह दें। एक ज़बरदस्त सवाल है जी। बहुत सारे लोग पहले भी ये सवाल कर चुके हैं और कई दफ़ा मैंने मुख्तलिफ सिटिंग्स में जवाब दिया है। आज आप सबको इसका जवाब मिलेगा। आयत पर अगर आप गौर करें तो यहाँ पे नाराज़गी की दौलत, यानी दौलत उसके साथ नाराज़गी जुड़ी है, ये लिखा गया है। पहला सवाल ये है कि इससे मुराद क्या है? क्या ये हराम की कमाई है, नाजायज़ दौलत है? याद रखें, ये ऐसा नहीं है। इससे मुराद दुनिया की फ़ानी दौलत है जो नाकस है और हमेशा नहीं रहती। आप सब जानते हैं कि ज़मीन मलाऊन ठहरी आदम के गुनाह की बदौलत, और यह भी लिखा है कि कोई रास्तबाज नहीं, एक भी नहीं, कोई नेकोकार नहीं, एक भी नहीं। तो दुनिया की दौलत जो यहां पे इस्तेमाल होती है, चूंकि ये फानी है, चूंकि इसका खात्मा हो जाता है, इसलिए इसको नाराज़गी की दौलत कहा गया है। आप इस बात को याद रखें कि इसको समझने के लिए आपको इसी बाब के आगाज से पढ़ना पड़ेगा। आइए पढ़ते हैं। आगाज से लिखा है, फिर उसने शागिर्दों से भी कहा कि किसी दौलतमंद का एक मुख्तार था। उसकी लोगों ने उससे शिकायत की कि यह तेरा माल उड़ाता है। पस उसने उसको बुलाकर कहा, यह क्या है जो मैं तेरे हक में सुनता हूं? अपनी मुख्तारी का हिसाब दे, क्योंकि आगे को तू मुख्तार नहीं रह सकता। यह मैनेजर जो है, मुख्तार जो है, यह 2 नंबरी करता था, और मालिक ने सोचा कि इससे हिसाब किताब लिया जाए और आगे कोई यह मुख्तार नहीं होगा। उस मुख्तार ने अपने जी में कहा कि क्या करूं, क्योंकि मेरा मालिक मुझसे मुख्तारी छीने लेता है। मिट्टी तो मुझसे खोदी नहीं जाती और भीख मांगने से शर्म आती है। मैं समझ गया कि क्या करूं, ताकि जब मुख्तारी से मौकूफ हो जाऊं तो लोग मुझे अपने घरों में जगह दें। पस उसने अपने मालिक के एक एक कर्जदार को बुलाकर पहले से पूछा कि तुझ पर मेरे मालिक का क्या आता है? उसने कहा, 100 मन तेल। उसने कहा, अपनी दस्तावेज ले और जल्द बैठकर 50 लिख ले। यानी जिस शख्स का ज्यादा कर्ज था उसको कम कर दिया, 100 की बजाय 50 कर दिया। फिर दूसरे से कहा, तुझ पर क्या आता है? उसने कहा, 100 मन गेहूं। उसने उससे कहा, अपनी दस्तावेज लेकर 80 लिख ले। अगरचे जो मुख्तार था, जो मैनेजर था, उसने 2 नंबरी की, मालिक के पैसे का गलत इस्तेमाल किया और लोगों का कर्ज कम किया। लेकिन 8वीं आयत में लिखा है, मालिक ने बेईमान मुख्तार की तारीफ की। अब जो मालिक है वो ये नहीं चाहता कि बेईमानी की जाए, लेकिन उसने तारीफ क्यों की आपको पता चलेगा। इसलिए कि उसने होशियारी की थी। और होशियारी क्यों की? और लिखा है, क्योंकि इस जहान के फर्जंद अपने हम जिनसों के साथ मामलात में नूर के फर्जंदों से ज्यादा होशियार हैं। अब ये बंदे ने होशियारी तो की है, मालिक को इस बात से खुशी है कि इसने दुनिया के लिए, यानी अपने कल को संवारने के लिए दुनिया में होशियारी की है कि भाई मेरा कल जो है बेहतर गुजर जाए। लेकिन साथ ही आगे यह बयान दर्ज हो गया, दुनिया के लोग इसी दुनिया में नफा चाहते हैं, हेरा फेरी करके या किसी तरीके से
اپنے آپ کو، اپنے معاشی حالات کو بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ یہاں پہ پھر آگے لکھا ہے، اور میں تم سے کہتا ہوں کہ ناراستی کی دولت سے اپنے لیے دوست پیدا کرو۔ یعنی جو دنیا میں دولت ہے آپ کے پاس، یہ دولت جو فنا ہونے والی ہے، جو عارضی ہے، جو آج ہے کل نہیں، جو یہیں پہ رہ جانی ہے۔ ننگا میں آیا تھا، ننگا چلا جاؤں گا، یہ ناراستی کی دولت یہیں پہ رہ جائے گی۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا، اور میں تم سے کہتا ہوں کہ ناراستی کی دولت سے اپنے لیے دوست پیدا کرو۔ دوست پیدا کرنے سے مراد ہے اس دولت کو غریبوں کے لیے، محتاجوں کے لیے، ضرورت مندوں کے لیے، خدمت کے کاموں کے لیے اور مختلف مشن کے کاموں کے لیے استعمال کرو، بھلائی کے کام کرو۔ میں تم سے کہتا ہوں کہ ناراستی کی دولت سے اپنے لیے دوست پیدا کرو، تاکہ جب وہ جاتی رہے، یعنی جب دولت بھی ختم ہو جائے گی اور انسان بھی ختم ہو جائے گا، تو یہ تم کو ہمیشہ کے مسکنوں میں جگہ دیں۔ وہ دولت جو آپ اچھے کاموں میں صرف کرتے ہیں، یہ اس کی بلیسنگز ہیں۔ اگر آپ مزید پڑھیں تو لکھا ہے، پس جب تم ناراست دولت میں دیانتدار نہ ٹھہرے تو حقیقی دولت کون تمہارے سپرد کرے گا؟ اب خداوند یسوع مسیح سمجھانا یہ چاہ رہے ہیں کہ جس طرح سے انسان دنیا میں اپنے کل کی فکر کرتا ہے، اپنی روزی روٹی کا انتظام کرتا ہے، ضرور ہے کہ اسی پیسے سے جو اس کے ہاتھ میں ہے وہ اپنی آخرت بھی سنوارے۔ یہ مقصد ہے اس پیغام کا۔ اور متی کی انجیل کے 6 باب میں لکھا ہے 19ویں آیت سے، اپنے واسطے زمین پر مال جمع نہ کرو، جہاں کیڑا اور زنگ خراب کرتا ہے اور جہاں چور نقب لگاتے اور چراتے ہیں، بلکہ اپنے لیے آسمان پر مال جمع کرو، جہاں نہ کیڑا خراب کرتا ہے، نہ زنگ، اور نہ وہاں چور نقب لگاتے اور چراتے ہیں، کیونکہ جہاں تیرا مال ہے وہیں تیرا دل بھی لگا رہے گا۔ تو اصل مفہوم خدا کے کلام کا یہ ہے کہ لوگ اس دولت سے جو فانی دولت ہے، ناراستی کی دولت سے مراد ہے فانی اور عارضی دولت، یہاں پہ یہ جو دولت ہے دنیا میں، جو روپیہ ہے، پیسہ ہے، اس دولت کا اچھا استعمال کریں، دوست بنائیں، جہاں جہاں فلاحی کاموں میں، خدمت کے کاموں میں، غریب غربا پر، یا جہاں بھی استعمال کر سکتے ہیں اس کا استعمال کریں۔ اور یہ وہی لوگ کریں گے جو خدا کے خوف میں ہیں، اور یہ کرنا بھی مسیح کی محبت میں چاہیے، کیونکہ اسی کا فرمان ہے۔ تو پھر ایسا ہوگا کہ آپ کو آسمان پر اچھا خزانہ ملے گا، وہاں پہ یہ آپ کے کام آئے گی۔ تو یہ اوورآل اس کا مفہوم ہے۔ اور خدا سب کو دولت دینا چاہتا ہے، لیکن یاد رکھیں دولت کا درست استعمال بھی ضروری ہے، اور غلط طریقے سے دولت نہ کمائیں۔ یہ اس سے قطعاً مراد نہیں ہے، اس سے مراد دنیا کی دولت ہے، اور حرام کے طریقے سے پیسہ کمانا یہاں پہ مراد نہیں ہے۔ تو اس لیے جائز اور مناسب طریقے سے پیسہ کمائیں اور اس کو خدمت میں، فلاح کے کاموں میں صرف کریں۔ افسوس کے ساتھ پاکستان کے زیادہ لوگ جو خاص طور پر مشن میں رہ کر پیسہ کما رہے ہیں، کچھ تو ویسے ہی شرابیں بھی بیچتے ہیں، لیکن جو مشن سے پیسہ کما رہے ہیں لوگ جناب گوریاں نو گھیردے نے، پیسہ کماندے نے، اور انہوں نے تانوں لگا بھی نظر آئے گا۔ وہ پاسٹر بیچارہ جن کو بائک لین دے پیسے نہیں ہوندے، وہ بعد چ لوکاں نو بائک لے کے دے رہا ہوندا ہے، اور بائک لوکاں نو لے کے دے رہا تے آپ ہی گڈیاں، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ اس کام چ لوگ آئے نے اور کماندے بہتا نے، لاندے تھوڑا نے۔ ایک کوئی طریقہ کار صحیح نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جڑا خدا دا پیسہ ہے، جڑا پیسہ او دے کام لیے، او اوتھے ہی لگنا چاہیے۔ اس لیے لکھا کہ ناراستی کی دولت سے اپنے لیے دوست پیدا کرو۔ یہ دنیا کی دولت جو آپ کے پاس آتی ہے، اس کو خدمت کے کاموں میں خدا کے لوگوں کے لیے استعمال کریں۔ تھینک یو سو مچ، خدا برکت دے۔ اگر آپ خدمت کے کاموں میں ہمارے مددگار ہونا چاہتے ہیں، آپ کلام کو سنتے ہیں، مستفید ہوتے ہیں، ہم محنت کرتے ہیں، اسی طرح سے دیگر پروجیکٹس ہیں، سیمنری ہے، چرچ ہے، آؤٹ ریچ پروجیکٹس ہیں، مختلف طور سے ہم خدا کے کلام کی خدمت کر رہے ہیں۔ اگر آپ اس میں ہمارے مددگار ہونا چاہتے ہیں، ایک بات کا میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ آپ کا جو ہدیہ، آپ کی سپورٹ، آپ کی جو ڈونیشن ہمیں ملے گی، وہ خداوند یسوع مسیح کے فضل سے خدمت کے کاموں میں لگے گی۔ تو میں دعوت دیتا ہوں آپ خدمت میں
ہمارے پارٹنر بنیں. تھینک یو سو مچ. بلیسنگس.